نبی اسلام کے صحابی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لقد اوتی هذا مزمار من مزامیر آل داود، ابو موسیٰ اشعری کو اللہ تعالی نے داود علیہ السلام کا لحن عطا فرما دیا. جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو لگتا ہے اللہ کا نبی داود علیہ السلام تلاوت کر رہے ہیں. اور آپ نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا کہ ان کا جو قرآن پڑھنا ہے وہ اس طرح ہے، من سرہ ان یقرأ القرآن غضا کما انزل فلیقرأه علی قراۃ ابن ام عبد. اگر کسی کو شوق ہو کہ قرآن پاک سنے بالکل تر و تازہ جیسے جبریل امین اس کو لے کر اترے ہیں، اور جبریل امین کا لہجہ سننے کا شوق ہو تو وہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے لہجے کو سن لے. جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ جبریل قرآن پڑھ رہے ہیں.